अस्सलामु अलैकुम, आदाब दोस्तों। उम्मीद है आप हज़रात बख़ैर व आफ़ियत होंगे। कुछ दिनों पहले 19 नवंबर आलमी यौम उर्दू से मुतालिक एक वीडियो में आपके सामने रूबरू हुआ था, जिसमें आपको उर्दू सीखने सिखाने से मुतालिक वीडियोस पेश करने की बात कही थी। क़ब्ल इसके कि मैं आपके सामने ये सिलसिला शुरू करूँ, उससे पहले मैं मुख्तसर में उर्दू का तारुफ़ करा देना चाहता हूँ। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि किसी भी ज़बान का कोई मज़हब नहीं होता। किसी भी ज़बान को हर कोई सीख सकता है, चाहे वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो या किसी भी ज़ात से। इसी तरह उर्दू भी सीख सकते हैं। उर्दू का हिंदुस्तान की तारीख़ में बड़ी अहमियत है। हिंदुस्तान के बंटवारे से पहले, तक़सीम होने से पहले मुख्तलिफ़ ज़बानों के मेल मिलाप से ये ज़बान उर्दू वजूद में आई है। इसी वजह से हर ज़बान में उर्दू की खुशबू पाई जाती है। यही वजह है कि पूरे मुल्क में किसी भी कोने में अगर कोई उर्दूदा बात करता है, अपनी तकरीर पेश करता है, तो अक्सर ही लोग उसको समझ जाते हैं, भले ही उसको वो लिखना पढ़ना न जानते हों। तो मैं इस सिलसिले को, जो लिखना पढ़ना नहीं जानते समझते हैं, इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए मैं आपके सामने ये वीडियोस पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ। और यकीनन आप भी सीख सकते हैं, चाहे आप हिंदी वाले हों या बंगला वाले। हिंदी वाले, बंगला वाले अगर अंग्रेज़ी ज़बान सीख सकता है और उसमें महारत हासिल कर सकता है, तो ये उर्दू क्या चीज़ है। ये उर्दू बहुत ही आसान है। इसीलिए मैं आपको कहूँगा कि आप मेरी वीडियोस में बने रहिए। सबसे पहले आपको तरतीब के साथ सबसे पहले उर्दू के हरूफ समझाए जाएंगे, फिर उसमें जब हरूफ एक दूसरे से मिलते हैं तो उनकी क्या शक्लें बनती हैं वो दिखाया जाएगा, और फिर कैसे पढ़ने का अंदाज़ होता है, क्या प्रोनंसिएशन होता है, ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही सहल अंदाज़ में बताया जाएगा, बहुत ही आसान तरीक़े पर। यकीनन जितने दिनों से जो तजर्बा मुझे हासिल हुआ है उसको मैं आपके सामने पेश करने की कोशिश करूँगा। अगर आप उर्दू से बिल्कुल नावाकिफ़ हैं तो हमारी इन वीडियोज़ को देखकर आप उर्दू से कुछ हद तक उर्दू सीख सकते हैं और फ़ायदा उठा सकते हैं। अगर आप पहले से वाकिफ़ हैं तो बतौर तजर्बा, अपनी तजर्बा में बढ़ोतरी और इजाफ़े के लिए इस चीज़ को आप देखते रहें, बने रहें, और मेरी इन वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने की कोशिश करें। शुक्रिया। ये वीडियो चूँकि उर्दू सीखने सिखाने से ताल्लुक़ रखता है तो इसीलिए इसको हर कोई देख सकता है, चाहे छोटे हों या बड़े। छोटे बच्चे तो और भी उनके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है, चूँकि उनके सीखने की उम्र है तो वो बहुत आसान तरीके से सीख सकते हैं। और वैसे भी हर इंसान को सीखने का माहौल, सीखने की आदत होनी चाहिए। अपने आप को पर्सनैलिटी डेवलपमेंट जिसको कहते हैं, अपनी शख्सियत को इल्मी एतबार से इजाफ़ा करना ही चाहिए। ये अरबी में भी कहावत है, उतलुबुल इल्म मिनल महदी इलल लहद, के इल्म हासिल करो माँ के गहवारा से कब्र तक, यानी कब्र यानी मौत तक आप सीखते रहिए, कुछ न कुछ सीखते रहिए। सीखने सिखाना ये इस्लाम का भी पहला हुक्म भी है, इक़रा पढ़ो, है ना। तो सीखने सिखाने से ये ताल्लुक़ रखता है। तो इसको आप लोग खुद देखें, दूसरे को भी दिखाइए, दूसरे बच्चों तक शेयर कीजिए, हैं, दूसरे लोगों तक शेयर कीजिए, ताकि हर कोई उर्दू कुछ हद तक सीख जाए। काम चलने के लायक तो कम से कम सीख ही जाएंगे आप यहाँ से, बहुत ही आसान अंदाज में। और इस तरह का आपको कहीं और शायद के दूसरे चैनल्स में आपको ये इस टॉपिक पर ये सीखने सिखाने का, उर्दू सीखने सिखाने का मिलता हो, इसीलिए आप यहीं बने रहें और सीखने की कोशिश करें। तो ये है आपके सामने ये किताब का नाम है हमारी किताब कायदा दर्जा अव्वल के लिए, यानी ये छोटे बच्चों के लिए है, या ये कह लीजिए कि उन लोगों के लिए जो उर्दू बिल्कुल ही नहीं जानते, तो वो बिल्कुल शुरू से यहाँ से ज़ीरो से हीरो बन सकते हैं, यानी पूरा सीख सकते हैं। ठीक है। तो चूँकि इसमें आपको हरूफ पहचानवाए जाएंगे और बनाने के तरीक़े बताए जाएंगे, हरूफ कैसे मिलते हैं ये भी बताया जाएगा, तो बिल्कुल A to Z आपको जानकारी। कुछ तो ये पतली सी किताब है, इसी में बहुत कुछ आप सीख सकते हैं। ठीक है। तो मैं आपको सबसे पहले शुरू करूँगा, चूँकि किसी भी ज़बान को सीखने के लिए सबसे पहले उनके जो लेटर्स होते हैं, उनके जो हरूफ होते हैं वो जानने होते हैं। अगर आप अंग्रेज़ी सीखना चाहते हैं तो आपको अल्फ़ाबेट्स यानी ABCD ये सब पहचानवाया जाता है। इसी तरह हिंदी हैं तो क्या कहते हैं कि हिंदी है तो फिर क ख ग, बंगला वाले हैं तो क ख ग, ये जो हरूफ हैं वो सीखना होता है। तो इसी तरह उर्दू को भी सीखने के लिए उसके जो हरूफ हैं वो पहचानना ज़रूरी है। तो ये आपको आजकल सिखाया जाएगा। ठीक है। ये किताब की कुछ झलकियाँ देख लीजिए। ये किताब हो सकता है कि आपके शहर में भी अवेलेबल हो, तो आप ले सकते हैं वहाँ से भी, और ना भी मिले तो फिर भी आप मेरे वीडियोज़ में देख करके, तो किताब ही तो देख रहे हैं, आप यहाँ से बिल्कुल सीख सकते हैं। तो इसी तरह हम आपको सबसे पहले हरूफ क्या होता है ये आपको सिखाना चाहते हैं। ये जो पूरा है ये हरूफ हैं उर्दू के, जिसको अंग्रेज़ी में जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं तो ये उर्दू में इसको हरूफ तहज्जी कहलाते हैं। यही हरूफ हैं,
انہی سے اردو زبان کی پوری میل جول ہے، ٹھیک ہے. تو اس کو ہم کو سیکھنا ہے کہ یہ کتنے حروف ہیں. یہ تو دیکھ ہی رہے ہیں تقریباً 36-37 حروف ہیں، اور نیچے یہ نمبرنگ دیے ہوئے ہیں کہ نمبر اس طرح سے ہوتا ہے 1 2 3. خیر وہ ہم آگے اسٹیپ بائی اسٹیپ جانتے رہیں گے، تو زیادہ کچھ یہ نہ کرتے ہوئے ہم شروع کر دیتے ہیں. یہ جو ہیں یہ سارے اردو میں یہ حروف ہیں. جیسے انگریزی میں الفابیٹس ہوتے ہیں ABC، ہندی میں ک کھ گ، بنگلہ میں کو کھو گو. تو اسی طرح اردو سیکھنے کے لیے اس کے جو حروف ہیں وہ پہچاننا، اس کو جاننا ضروری ہے. تو وہ سارے حروف ہیں، یہ سارے حروف ہیں، تقریباً 36 یا 37 حروف ہیں. تو اس کو ہم سب سے پہلے پہچان لیتے ہیں، سیکھ لیتے ہیں. سب سے پہلا والا یہ ہے الف. پہلے میں حروف پڑھ لیتا ہوں، اور یقیناً حروف میں جو ساؤنڈ، جو تلفظ، جو پروننسیشن آپ کو سننے میں آ رہا ہے وہ دوسرے زبان میں بھی اسی کے ساتھ وہ ملتا جلتا ہے، ٹھیک ہے. تو اسی لیے پہلے دھیان سے آپ سنیے کہ کس لفظ کو میں کیسے تلفظ کر رہا ہوں. یہ الف ہے. یہ کیا ہے؟ الف، لمبا سا کر کے. اس کے بعد یہ با، یہ ہے با، یہ ہے با. اس کو بے پے سے بھی بولتے ہیں، لیکن ایک طریقہ ہے اس طرح سے بولنا جو عربی میں بھی بولا جاتا ہے، با. یہ ہے با. یہ ہے پا. نیچے 1 نقطہ ہے تو با، اور نیچے اگر 3 نقطہ ہے تو پا. اوپر اگر 2 نقطہ ہے تو تا، اور اوپر اگر یہ والا نشان ہے، یہ والا نشان تو جیسا، تو یہ ہے ٹا، ٹھیک ہے. الف، با، پا، تا، ٹا. ثا، جیم، چا، ہا، خا، دال، ڈال، ذال، را، ڑا، زا، زھا. یہ زھا ہے. یہ اردو میں بہت ہی کم استعمال ہوتا ہے. ان حروف میں جتنے حروف ہیں یہ ایسا حروف ہے کہ یہ بہت کم استعمال ہوتے ہیں، لیکن بہرحال یہ ایک حرف ہے، ایک لیٹر ہے. تو اس کو پہچاننا ہے کہ یہ زاہی کی طرح ہوتا ہے، اوپر 3 نقطے ہوتے ہیں. زھا، زھا، سین، شین، صاد، ضاد، طا، ظا، عین، غین، فا، قاف، کاف، گاف، لام، میم، نون، واو، ہا، یا. اس کے بعد پڑھنے کے ساتھ ساتھ اب تلفظ کی طرف دھیان دیجئے. یہ الف جو ہے یہ انگریزی میں جو اے ہوتا ہے یا ہندی میں آ ہوتا ہے اس کا کام کرتا ہے. آ، الف، ٹھیک ہے. با جو ہے یہ بی کا کام کرتا ہے. پا یہ پی کا کام کرتا ہے. تا جو ہے ہندی میں جو تا اور بنگلہ میں جو تو ہوتا ہے تو اس کا کام کرتا ہے. ٹا جو ہے یہ انگریزی میں جو ٹی ہوتا ہے، ٹی فور ٹائیگر، تو وہ اس تلفظ کے ساتھ، یعنی ہندی میں ٹ اور بنگلہ میں ٹو، اس کا کام کرتا ہے. سا جو ہے یہ یس کا کام کرتا ہے. جیم جو ہے یہ جے کا کام کرتا ہے. چا یہ سی ایچ جو چا ہوتا ہے اس کا کام کرتا ہے. ہا یہ ایچ کا کام کرتا ہے. کھا کے ایچ کا کام کرتا ہے. دال ٹی ایچ دا جو ہم پڑھتے ہیں نا، ٹی ایچ ای دا، تو وہ دا جو ہے یہ تلفظ کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے. ڈال یہ جو ہے ڈی کا کام کرتا ہے. ہندی میں ڈو، بنگلہ میں ڈو جو ہوتا ہے اس کا کام کرتا ہے. رال جو ہے یہ زیڈ کا کام کرتا ہے. زیڈ، ٹھیک ہے. را جو ہے یہ آر کا کام کرتا ہے. ڑا جو ہے چونکہ را اور کڑا تو یہ 2 تلفظ الگ الگ ہے. جو ہندی میں اڑا ہوتا ہے، دیونڈڑ، اور بنگلہ میں بھی اڑا، تو وہ اس کا کام کرتا ہے اڑا. زا یہ زیڈ کا کام کرتا ہے. زے فور زیبڑا، ہاں، تو یہ والا کام کرتا ہے. زھا جو ہے یہ اسی طرح ہے لگ بھگ. جی ایچ جھا. سین جو ہے یہ ایس کا کام کرتا ہے. شین یہ ایس ایچ، یہ ایس کا کام کرتا ہے. ایس ایچ سے تلفظ میں تھوڑی سی سختی آ جاتی ہے، اس طرح سے، ٹھیک ہے. ش تو جب بھی ایش یعنی شین ہو تو اس میں ایس ایچ کا استعمال ہوتا ہے. سواد یہ بھی ایس کا کام کرتا ہے. زواد یہ بھی زیڈ کا یا جے کا کام کرتا ہے. تو جو ہے یہ ٹی کا کام کرتا ہے.
جو بنگلہ میں ہندی میں جو تا ہوتا ہے، زو یہ بھی زیڈ کا، عین یہ عین سیم ٹو سیم جو اے ہوتا ہے الف، ہاں اے اس کا کام کرتا ہے، غین جی ایچ گھا ہوتا ہے، اور غا تھوڑا سا اردو میں جو تلفظ ہوتا ہے وہ تلفظ کے ساتھ یہ خاص ہے، ٹھیک ہے۔ فا ایف کا کام کرتا ہے، قوف یہ کے کا، کاف یہ بولنے میں تھوڑا الگ ہے، یہ قوف تھوڑی سختی کے ساتھ، کاف یہ ہلکا سا ہے، گاف یہ جی کا کام کرتا ہے، لام یہ ایل کا کام کرتا ہے، میم یہ جو ہے ایم کا یا مو کا کام کرتا ہے، نون یہ نو کا کام کرتا ہے، واو جو ہے یہ جو انگریزی میں ڈبلو ہے، ڈبلو اس کا کام کرتا ہے، ہا یہ ایچ کا، یا یہ دونوں یا ہے، لیکن اس میں فرق یہ ہے کہ یہ یا یہ گول یا اس کو یا معروف کہتے ہیں، اس کو یا معروف کہتے ہیں اور اس کو یا مجہول کہتے ہیں۔ یہ یا میں کیا ہے، یہ بولنے میں تھوڑی سی ای بی اس طرح کا جب تلفظ ہو تو اس یا کے ساتھ آتا ہے، اور جب اے بے یہ مجہول ہے تو اس کے ساتھ یہ والا یا استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ ان حروف کے پورے تلفظ ہوئے۔ آپ کو اگر ایک بار میں سمجھ میں نہ آئے تو ویڈیو کو دوبارہ سنیے، تیسری مرتبہ میں سنیے، انشاءاللہ تیسری مرتبہ تک آپ پورا مکمل ذہن میں بٹھا سکتے ہیں۔ ضرورت پڑے تو ساتھ میں قلم کاپی لے کر کے بیٹھیے اور اس کو لکھنے کی بھی کوشش کیجیے دیکھ کر کے کہ یہ کیسا ہوتا ہے، تاکہ آپ کے ذہن میں بالکل اچھی طرح سے بیٹھ جائے۔ اور یہ پورے حروف ہوئے، اس کو حروف تہجی کہتے ہیں۔ یہ جو حروف تہجی لکھا ہوا ہے یہاں پہ، جو انگریزی میں الفابیٹس ہوتا ہے نا، تو یہ حروف تہجی ہے۔ تو اس کا تلفظ، پروننشیشن، ساؤنڈ جیسا کہ دھیان سے آپ اگر ویڈیو میں سنیں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا، تو لگ بھگ آپ کے لیے بہت ہی ہلکا ہو جائے گا۔ اس کے بعد اسی صفحے کے آخری میں یہ کچھ نمبرنگ دیے ہوئے ہیں، یہ اردو میں یہ نمبرنگ دیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے انگریزی میں 1 2 3 4 ہوتا ہے، تو یہ بھی یہ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اور 1 کے ساتھ 0 جو اس طرح کا نقطہ لگتا ہے، 0 کا مطلب اس طرح کا نقطہ لگتا ہے تو وہ 10 ہو جاتا ہے۔ تو یہ رہی بات۔ تو کیسا لگا یہ ویڈیو آپ کو کامنٹ سیکشن میں آپ بتائیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹیو لگا ہوگا، تو اسی لیے ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ زیادہ سے زیادہ کریں، زیادہ سے زیادہ لوگوں تک ویڈیو کو پہنچائیں، تاکہ اردو سے تھوڑی سی کچھ حد تک واقفیت سب کو حاصل ہو جائے، چاہے وہ کسی بھی مذہب کسی بھی ذات سے ہوں، ہر ایک کو پہنچائیں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، صدقہ جاریہ کے طور پر بھی شیئر کیجئے، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے۔